भारत एक्सप्रेस उर्दू में आपका खैर मकदम है। मैं हूं खालिद रजा खान। आज हम एक अहम मुद्दे पर बात करने जा रहे हैं जिससे पूरी दुनिया परेशान है। हम बात कर रहे हैं फिलिस्तीन के मसले की। मुसलसल 3 महीने से इसराइल और हमास के दरमियान जंग जारी है, लेकिन इसका खामियाजा फिलिस्तीनी आम अवाम को उठाना पड़ रहा है और 25,000 से ज़्यादा मासूम फिलिस्तीनी अवाम की जान जा चुकी है और 50,000 से ज़्यादा लोग ज़ख्मी हो चुके हैं, लेकिन मसले फ़िलिस्तीन का हल निकलता नज़र नहीं आ रहा है। इसी मुद्दे पर हम बात करते हैं अमेरिका की वज़ारत ख़ारजा की तर्जुमान मार्गरेट मैकलॉड से। चूँकि अमेरिका मुसलसल इसराइल की पुष्टपनाही कर रहा है, उसकी मदद कर रहा है, उसको हथियार और फंड फराहम कर रहा है, तो हम जानना चाहते हैं कि अमेरिका का क्या मौक़िफ़ है। अमेरिका लगातार बोलता रहा, जो बाइडेन लगातार बोलते रहे, जो अमेरिकी सदर हैं, कि 2 स्टेट सॉल्यूशन की तरफ हम चाहते हैं कि इसराइल और फ़िलिस्तीन बढ़ें, लेकिन अमली तौर पर यह होता नज़र नहीं आ रहा है। तो हमारे साथ बातचीत के लिए वो अमेरिकी वज़ारत ख़ारजा के लंदन मीडिया हब से मौजूद हैं बराह रास्त अमेरिकी वज़ारत ख़ारजा की तर्जुमान मार्गरेट मैकलॉड। आपका खैर मकदम है मार्गरेट। शुक्रिया खालिद साहब। तो मार्गरेट, आपसे मेरा पहला सवाल यह है कि हौसी मिलिशिया को कंट्रोल करने के लिए अमेरिका और सऊदी अरब ने एक साथ उसके खिलाफ जंग की। एक मुद्दत की लड़ाई के बावजूद हौसी पर काबू नहीं पाया गया। अब करीब 1 माह से बहरे अहमर में अमरीकी जहाज़ों को हौसी निशाना बना रहे हैं। सवाल यह है कि आखिर एक मामूली तादाद वाली हौसी मिलिशिया, जिसके पास बहुत ज़्यादा जदीद हथियार भी नहीं हैं, उसके बावजूद अमेरिका उस पर काबू पाने में अब तक नाकाम क्यों है? और एक सुपर पावर मुल्क एक छोटी सी मिलिट्री जमात के सामने बेबस क्यों है? हम देखते हैं कि हुसी पूरे बैनुल-अक़वामी तिजारत पर हमले कर रहे हैं, इसलिए हम एक कोलिशन के साथ उनके ख़िलाफ़ एक दिफाई ऑपरेशन कर रहे हैं। और ये भी ज़ाहिर है कि ईरान हुसी बागियों को और जदीद हथियार दे रहे हैं। ना सिर्फ हथियार बल्कि उनके खुफिया इदारे से इत्ला भी दे रहे हैं, जिसके साथ वो टारगेटिंग करते हैं। इसलिए अमेरिका दोबारा हुसी बागी दहशतगर्दी फहरिस्त पर डाला, और हम बहुत सोच समझ कर ये फ़ैसला किया, क्योंकि हम आम यमनी शहरी पर नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते हैं। और हम इस फ़िक्र की वजह से हमारे सेक्रेटरी ख़ज़ाना ने ज़ाहिर किया कि इंसानी इमदाद के लिए खुराक और अद्वियात पर सैंक्शंस का कई एग्जम्पशंस हो जाए, ताकि आम शहरियों उनकी रोज़मर्रा ज़िंदगी की ज़रूरतें मिल सके। मार्गरेट, आपसे मेरा अगला सवाल यह है कि हौसियों के हमले की वजह पूरी तरह वाज़ेह है। इसराइल का गज़ा पर हमला और उस हमले में अमेरिकी सपोर्ट का ये रद्द अमल है। ये भी सच है कि अमेरिका इसराइल की गैर मशरूत मदद कर रहा है, हथियार दे रहा है और फंड्स भी फराहम कर रहा है। ऐसे में अमेरिका हौसियों से अपने जहाज़ को बचाने की कोशिश के बजाय इसराइल को जंग रोकने पर आमादा क्यों नहीं कर रहा है? देखिए, इसराइल तो हमारा एक सलामती इत्तेहादी है। हम उनके लिए मुख्तलिफ ऑब्लिगेशंस है, और हम ये भी समझते हैं कि वो अपने आत्मा दिफाही का हक है। लेकिन ये भी ज़ाहिर है कि हुसी बागी के हमले जो है वो ना सिर्फ इसराइल पर नुकसान पहुंचा रहे हैं, ना सिर्फ अमेरिका पर नुकसान पहुंचा रहे हैं, लेकिन पूरे बैनुल-अक़वामी तिजारत पर असर पड़ते हैं। हम इसलिए कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस, मुश्तरके बैरूनी आमदोरफ्त फोर्सेस के तहत एक टास्क फोर्स बनाकर दूसरे ममालिक के साथ खुशहाली मुहाफ़िज़ ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्डियन चला रहे हैं। हम आम निजी कंपनियों के बैरूनी जहाज़ के साथ पेट्रोलिंग करते हैं, और अगर हुसी बागी उन पर
حملے کرے تو اس کا دفاع کرتے ہیں۔ مارگریٹ، آپ سے ایک اور سوال میرا یہ بنتا ہے کہ امریکہ نے غزہ میں جنگ کے لیے اسرائیل کی ہر طرح سے مدد کی ہے۔ 3 ماہ کے حملوں کے باوجود حتمی طور پر امریکہ یا اسرائیل کو یہ نہیں معلوم کہ حماس کے کتنے جنگجو مارے گئے ہیں، لیکن یہ پوری دنیا جانتی ہے کہ اس جنگ میں اب تک 25,000 سے زیادہ معصوم فلسطینی شہری مارے جا چکے ہیں۔ غزہ پوری طرح سے تباہ ہو چکا ہے، لاکھوں فلسطینی بے گھر ہو چکے ہیں۔ کیا اس پوری تباہی کا ذمہ دار اسرائیل کے ساتھ ساتھ امریکہ کو بھی قرار نہیں دیا جانا چاہیے؟ چونکہ امریکہ اگر اسرائیل کے پیچھے کھڑا نہیں ہوتا تو اسرائیل اس حد تک آگے نہیں جاتا۔ ہم جانتے ہیں کہ اس حماس اسرائیل کے تنازع میں ہلاکتیں بڑی تعداد میں ہوئی، اس لیے ہم ہمارے اعتمادیوں کو کہہ رہے ہیں کہ وہ جہاں تک ممکن ہے عام شہریوں کی حفاظت کے بارے میں سوچ سمجھ کر ان کی کارروائی کرے۔ ہم جانتے ہیں کہ اسرائیلی شہری اور فلسطینی لوگوں برابر حق ہے کہ وہ استحکام اور حفاظت میں رہنا چاہیے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ مستقبل میں صرف 2 ریاستی سلوشن اس مسئلہ کا حل کر سکے۔ مارگریٹ، ایک اور سوال یہاں پر یہ بنتا ہے کہ امریکہ 2 اسٹیٹ سولوشن کی وکالت کرتا ہے۔ خارجہ سیکرٹری انٹونی بلنکن جگہ جگہ اس کی بات کر رہے ہیں، امریکی صدر جو بائیڈن بھی اس کو دہرا رہے ہیں، لیکن اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو اس کو سرے سے خارج کر رہے ہیں۔ غزہ پر قبضے کی بھی بات چل رہی ہے۔ سوال یہ ہے کہ ایسی کیا مجبوری ہے کہ امریکہ اسرائیل کے خلاف آنے سے ہچکچاتا ہے، لیکن اسرائیل امریکی موقف کے خلاف جانے سے پرہیز نہیں کرتا؟ اور کیا امریکہ مستقل جنگ بندی نہیں چاہتا؟ کیا امریکہ 2 اسٹیٹ سولوشن کو صرف زبانی دعوے تک ہی محدود رکھنا چاہتا ہے؟ اگر ایسا نہیں ہے تو پھر امریکہ اس 2 اسٹیٹ سولوشن کے لیے کوئی ٹائم فریم طے کیوں نہیں کرتا، کوئی سنجیدہ قدم کیوں نہیں اٹھاتا؟ میں سمجھتی ہوں کہ آج کل کی خبریں دیکھ کر لگتا ہے کہ یہ 2 ریاستی سلوشن کافی دور کی بات ہے، لیکن پھر بھی ہر ایک فرد استحکام سلامتی چاہیے، اور جب تک اسرائیلی اور فلسطینی لوگ دونوں ویسی حق نہیں ہیں تب تک یہ خطرہ جاری رہیں گے۔ اس لیے ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے اتحادی اور خطے کے ہر ایک ملک کے ساتھ بات کرتے ہیں کہ مستقبل میں ہم فلسطینی لوگوں کے لیے کیا کر سکتے ہیں، ان کی انسانی امداد کے لیے، ان کی ریکنسٹرکشن کے لیے کیا کیا پروگرام کر سکتے ہیں تعاون کر کے، تاکہ خوشحالی اور استحکام اس خطے میں بھی ہو جائے۔ مارگریٹ، آپ سے میرا آخری سوال یہ ہے کہ بھارت کے امریکہ اور اسرائیل دونوں کے ساتھ اچھے رشتے ہیں۔ G20 سربراہی اجلاس کے دوران بھارت یوروپ کوریڈور پر ایک تاریخی فیصلہ یہ ہوا تھا کہ ایک ایسا اکنامک کوریڈور بنے گا جو بھارت سے شروع ہوگا اور مڈل ایسٹ اور اسرائیل کے ذریعے یوروپ تک جائے گا۔ تو یہ جو خطے، یہ پورے علاقے میں کشیدگی ہے، اس سے اس منصوبے کو بھی دھچکا لگا ہے اور اس کوریڈور کا کام ٹھپ پڑ گیا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اب مستقبل میں وہ پورا ہوتا نظر آ رہا ہے؟ کیا امریکہ اس ماحول کو بدلنے کے لیے بھارت کے ساتھ مل کر کوئی پلان بنا رہا ہے، یا پھر امریکہ بھارت کو اپنے ساتھ لے کر کوئی لائحہ عمل تیار کر سکتا ہے؟ دیکھیے، یہ کوریڈور کافی لمبا ہے، وہ انڈیا سے یورپ تک جاتے ہیں، اور جہاں بھی ہم پروگریس کر سکتے ہیں ہم کوشش کرتے ہیں۔
یہ تو امریکی پارٹنرشپ فار گلوبل انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ کا ایک حصہ ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ دنیا بھر دیش اپنے شہریوں کی خوشحالی کے لیے اور ان کی ارتھ ویوستھا کے لیے ایسی نویش کی ضرورت ہے، اور ہم امید ہے کہ انڈیا کے ساتھ اس یوجنا میں اور کام کر سکے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ غزہ میں ریکنسٹرکشن کے لیے کافی نویش کی ضرورت ہے، اور ہم جو بھی مدد کر سکے ان کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں۔ بھارت ایکسپریس اردو سے بات چیت کے لیے مارگریٹ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ شکریہ خالد صاحب۔ تو یہ تھی امریکی وزارت خارجہ کی ترجمان، جو لندن میڈیا ہب جو امریکی وزارت خارجہ کا دفتر ہے وہاں سے براہ راست ہمارے ساتھ چند اہم سوالوں کے جواب دے رہی تھیں۔ ہمارے اس خاص پروگرام کو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ، اور آپ ہمارے چینل بھارت ایکسپریس اردو کو یوٹیوب پر اگر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے، اور ہماری اس ویڈیو کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے، اور ہاں جو نوٹیفیکیشن بٹن ہے اس کو بھی ضرور دبائیے، بیل آئیکن کو دبائیے، اور فیس بک پر ہمارے پیج کو بھی بھارت ایکسپریس اردو کو فالو ضرور کیجئے۔